أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آج میں آپ کو درویشی ایک نسخہ عطا کر رہا ہوں، جن حضرات کا بلڈ پریشر دوئیاں کھانے کے باوجود کنٹرول نہیں ہوتا، یا صدرات سے وہ دوئیاں کھا رہے ہیں بلڈ پریشر ہائی کی، اس کا تفصیلی بیان اور طریقہ کار بھی بتا دیتا ہوں. سندل آپ نے لے لینی ہے پنساری سے ایک تولہ، ایک تولہ دیسی خشک دھنیا، اور ایک تولہ آپ نے لے لینی ہے گلے سرخ، اور ایک تولہ چھوٹی چندن. اس کو بریک پاؤڈر بنا لیں، ایک ماشا صبح، ایک ماشا دوپہر، ایک ماشا شام کھانا کھا کے پانی سے آپ لے لیں، اور اس کی جب یہ اپنا نسخہ تیار ہو جائے تو اس پہ آپ نے ایک وظیفہ پڑھ کے اس کو دم کرنا ہے خود ہی، بسم اللہ الواسی وجل جلالہ 100 دفعہ. ایک ماشا صبح، دوپہر، شام آپ پانی کے ساتھ استعمال کریں. اس کی پرہیز یہ ہے کہ آپ نے گرم چیزیں آپ نے نہیں کھانی ہیں، اور گھی میں پکی ہوئی چیز بھی آپ نے نہیں کھانی ہے. اس کے متبادل آپ نے سرسوں کا تیل لے لینا ہے خالص، کہیں سے آپ کو ملے خالص تیل، خالص تیل سرسوں کا، اس میں سالن پکا کے کھائیں، انشاءاللہ بلڈ پریشر آپ کا لیول پہ آ جائے گا. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.